کشمیر کے گلشن میں کیا کام تمہارا ہے؟ اے کافرو ہٹ جاؤ، کشمیر ہمارا ہے۔ کشمیر کے گلشن میں کیا کام اے کافروں ہٹ جاؤ، کشمیر ہمارا ہے۔ اسلام پہ کٹ مرنا یہ شان ہماری ہے، بڑھ کر نہ کبھی ہٹنا یہ آن ہماری ہے۔ اسلام کے لیے حاضر یہ جان ہماری ہے، مذہب فدا ہونا یہ کام ہمارا ہے۔ کشمیر کے گلشن میں کیا کام تمہارا ہے؟ کافروں ہٹ جاؤ، کشمیر ہمارا ہے۔ اب کفر کی ظلمت کو بڑھنے نہیں دیں گے ہم، اسلام کے سورج کو ڈلنے نہیں دیں گے ہم۔ کفار کی فوجوں کو چڑھنے نہیں دیں گے ہم مرد مجاہد ہیں، یہ کام ہمارا ہے۔ کشمیر کے گلشن میں کیا کام تمہارا ہے؟ کافروں ہٹ جاؤ، کشمیر ہمارا ہے۔ آزادی کی دولت کو ہرگز نہیں چھوڑیں گے ہم، خون کا ہر قطرہ وادی میں نہ چھوڑیں گے ہم، خون شہیدہ کا بدلہ بھی یہیں لیں گے۔ اے کافروں سن لو، یہ پیغام ہمارا ہے۔ کشمیر کے گلشن میں کیا کام تمہارا ہے؟ کافروں ہٹ جاؤ، کشمیر ہمارا ہے۔ اے کافروں ہٹ جاؤ۔